تنزیل پاس ماشین سری سری تو بولا کھے کہ یمے پاس شب دو نہ کہ بھائی چا نہ چھو تب کو مزمز مزمز یہ مزمز ہے پلوامہ سے بات کر رہا ہوں. ہمارا یہاں پہ آنے کا اتنا ہی مقصد ہے کہ یہ جو یہاں پہ انڈیا کی طرف سے پیلٹ گن کا یوز ہو رہا ہے ہم اس کو بین کروانا چاہتے ہیں. بالکل سر, بس اتنا ہی. ہم اور ہم یو این او سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ مطلب وہ کیا کر رہے ہیں, وہ صرف نام کا ہے, نام کا یو این او ہے, ہیومن رائٹس والے کہاں ہیں, وہ اس پہ بات کیوں نہیں کر رہے, وہ اس پہ قدم کیوں نہیں اٹھا رہے. بس اتنا ہی ڈیمانڈ ہے سر.